السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا فتحنا لك فتحا مبينا، نصر من الله وفتح قريب. الحمد لله طيب اردوغان has won. طيب اردوغان نے اپنے ایک برتری مایا برتری حاصل کر لی ہے، اور اس وقت آپ سیلیبریشن دیکھ رہے ہیں، اور یہاں گاڑیوں کا رش، ٹرافک جام بہت زیادہ رش ہے. تو لیٹس سی کہ آگے کیا مناظر میں آپ کو دکھاتا ہوں آگے کیا ہو رہا ہے. یہ اما کے لیے بہت مبارک دن ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ایک طیب لیڈر کو فتح و نصرت عطا فرمائی. اللہ تعالیٰ ان کی حمایت فرمائے، ان کی کو مضبوطی عطا فرمائے، اور یہ صحیح معنوں میں امت المسلمہ کے لیڈر بن کے ابھریں. آمین.